रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारा दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कल की हेयरिंग के बाद हमने जिब्रान नासिर साहब को जिस तरह से मायूस देखा और जिस तरह से उन्होंने कुछ चीज़ें, उनको आज मैं आपके साथ कोट भी करूँगी। उनका एक ट्वीट आया रात के शाम के टाइम पर और उस ट्वीट ने बहुत सारी चीज़ों के ऊपर सवाल खड़े किए। उनका उस ट्वीट के अंदर यही कहना था कि जज साहिबान के सामने पूरा केस ओपन है, उसके बावजूद वो फ़ैसला करने की सलाहियत नहीं रखते। अच्छा, यही चीज़ हम शुरू से कह रहे हैं, पहले दिन से लेके आज का दिन है कि ये पूरा का पूरा केस एक ओपन केस है जिसके अंदर मुजरिमान भी नज़र आते हैं और जो करने वाले हैं वो भी नज़र आते हैं, मगर फिर भी अदालतें और जज साहिबान जो है ना वो कोशिश करते हैं कि वो इस केस से नज़र चुरा लें और बात ना करें। जिब्रान नासिर साहब का ट्वीट और कल उनकी एक बात कि मुझे वो जज बहुत अच्छे लगते हैं जो कि मेरे हक़ में फ़ैसला देते, उससे भी अच्छे वो लगते हैं जो मेरे हक़ में फ़ैसला नहीं देते। मगर वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते कि जो फ़ैसला करने का इख्तियार नहीं है या जो फ़ैसला करने की हिम्मत नहीं रखते। सवाल तो यही है, कल किस चीज़ की हेयरिंग थी? कल मेहदी काज़मी साहब ने एक दरख्वास्त जमा करवाई हुई थी जिसके ऊपर बच्ची से मुलाकात के बारे में बात थी। आपको पता होगा कि एमएलओ के ऊपर भी मंजूरी हो चुकी है कि मेडिकल करवाया जाए, मगर अभी तक पेंडिंग पर, उसके ऊपर भी कोई बात नहीं हुई। जिब्रान नासिर साहब ने भी कहा कि हेयरिंग बार बार हो चुकी है, मगर उसके बावजूद जो है फिर हेयरिंग होती है, फिर ये सारे दलाइल सुने जाते हैं, मगर कोई भी जवाब नहीं आता। आप यकीन कीजिए, पाकिस्तान के अंदर जब से ये ज़हरा काज़मी का केस चला है, आप यकीन कीजिए लोग इतने अपनी अदालतों से मायूस हो चुके हैं। पहले ही मायूस थे, पहले ऐसा नहीं है कि पहले बड़े मायूस नहीं थे, मगर ये इसलिए ज़्यादा मायूसी हुई कि आपके पास सबूत मौजूद हैं, आपके पास दलाइल मौजूद हैं, आपके पास हर चीज़ मौजूद है, उसके बावजूद आप फ़ैसला नहीं करते। पहली मुलाकात अचानक मुलाकात थी, केस किसी और, उसमें एमएलओ वगैरह मेडिकल के ऊपर बात होनी थी, मगर जज साहब ने अपने तौर पर कहा कि अभी तक अगर माँ बाप की मुलाकात नहीं हुई तो बड़ी लम्हा फ़िक्री है और इसको फ़ौरन मुलाकात करवाई जाए, और उन्होंने 5 घंटे की मुलाकात दी। अब कल सबको पता है कि माँ बाप जिस कदर अपनी औलाद से मोहब्बत करेंगे, जिस कदर ज़हरा काज़मी को से मिलेंगे, ज़ाहिर है बच्ची का कॉन्फिडेंस डेवलप होगा। अभी नफ्सियाती जो मेडिकल टीम है वो तो बात कर ही रही है, उसके ऊपर तो अभी तक कोई रिपोर्ट या कोई भी चीज़ मंजर आम पर नहीं आई, वो सब अदालतों में ही जाएंगी और वहीं होंगी। अच्छा, जो मेरे देखने वाले हैं जो एक सवाल करते हैं कि बच्ची घर कब आएगी या बच्ची मुलाकात कब तक होती रहेंगी, तो इसका एक सिंपल सा जवाब ये है, बच्ची आज आ जाए, मगर अदालतें फ़ैसला तो करें, अदालतें सुनें। तो जिस दिन बड़ी कोई कार्रवाई होती है अदालत के अंदर, उस दिन जज साहिबान छुट्टी पर होते हैं। जिस दिन जज साहिबान मौजूद होते हैं कोई ना कोई डेट दे दी जाती है। अब आप यकीन कीजिए, दिल इतना मायूस है कि मैं आपको मायूस नहीं करना चाहती, मगर जब 31 तारीख की डेट आएगी उस दिन जज साहिबान या तो आएंगे नहीं या फिर और एक नई डेट दे दी जाएगी। 6 महीने से केस है, आप और मैं तो हम गैर हैं, हम इतना इस केस के अंदर इतना इन्वॉल्व हैं। तो सोचिए वो माँ बाप, मेरी जब साइमा भाभी से बात हुई तो ये कहती थी कि मेरे लिए एक अजियत का दिन होता है कि कल हेयरिंग है और उसके बाद फिर एक डेट आ जाती है, तो पूरे डेट जो 10 दिन या 15 दिन का गैप आता है उसमें हमारी जो फीलिंग है वो आप मैं बता नहीं सकती कि हम किस कदर उसके अंदर परेशान रहते हैं। बिल्कुल एक माँ बाप जिस कदर अपनी औलाद के लिए परेशान होगा दुनिया में कोई नहीं हो सकता। अब सोचने वाली बात है, जिब्रान नासिर साहब इतने बड़े वकील जिनके ऊपर शायद पाकिस्तान में सबको बड़ा नाज भी है, फ़ख्र भी है कि उन्होंने जो है हमेशा मज़लूमों का साथ दिया, वो क्यों मायूस नज़र आए? क्योंकि अदालतों के अंदर हर चीज़ बता चुके हैं, हर चीज़ वाज़े कर चुके हैं, फिर भी अदालतों में बहुत ज़्यादा नरमी बढ़ती जा रही है ज़हीर की तरफ। क्यों? आखिर हम ये एक बात जब कहते हैं, अगर कहते हैं कि ज़हीर कोई गैंग नहीं है, एक लड़का है, तो आप पता है पाकिस्तान में कहाँ ऐसा होता है कि एक ऐसे बंदे के फ़रीक बन गई है अदालत या पुलिस वाले, जो कोई इतना बड़ा सरमायाकार नहीं है, जिसका बाप कोई इतना बड़ा कोई नामी गिरामी नहीं है, ना उसकी कोई मिलें चलती हैं। एक मामूली सा पंजाब यूनिवर्सिटी में काम करने वाला लड़का, एक उसकी माँ जो पंजाब यूनिवर्सिटी में काम करते, वो इतने ताकतवर कैसे होगा कि वो पूरी पाकिस्तान की अदलिया, पूरी पाकिस्तान की पुलिस को नचाए हुए है और अदालतें फ़ैसला नहीं कर पा रही हैं। अदालतें इनके ख़िलाफ़ इनको पकड़कर जेल में बंद नहीं कर पा रही हैं, इनकी ज़मानतों पर बात नहीं हो रही है। अभी क्या हो रहा है, बहुत अहम चीज़ें इस केस के हवाले से मैं आपको बता दूं। आज मैं बहुत चीज़ें आपके साथ डिस्कस करने लगी हूँ, बहुत सारी चीज़ें जो इस केस में पेंडिंग पर हैं। नूर बीबी जो कि इस केस की मरकज़ी मुलज़िमान ज़हीर और शब्बीर की वालदा, जो कि इस केस में 3 दफ़ा अरेस्ट वारंट उनके जारी हो चुके हैं, उन तक उनको गिरफ़्तार तो करना कुजा, उनके वारंट उनके ऊपर दस्तखत तक होके पुलिस पंजाब पुलिस से बात नहीं कर पा रही है कि भाई इनको गिरफ़्तार करके दे दें। वो उनके पास कोई गिदड़ बकती है, नूर बीबी के पास सुलेमानी टोपी है जिसकी बुनियाद पर वो चकमा देकर जो है वो लापता हो जाती हैं।
وہ گرفتاری میں نہیں آ رہی ہیں. اللہ بھلا کرے بھائی. اس کے بعد ضمانت کے اوپر بات ہو رہی تھی کہ بھائی ان کی ضمانت منسوخ ہونی چاہیے. کس طرح سے یہ ماں باپ کو دھمکیاں دے رہے ہیں, ان کو ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں. کتنی خوفناک چیز ہے. آپ اور میں سکون کا سانس نہیں لے سکتے اگر ہمیں پتہ ہو کہ ہماری اولاد کو کوئی خطرہ اور باہر کچھ ایسے لوگ گھوم رہے ہیں آزاد جو ہمارے بچوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. آپ اور میں اس کرب کو, اس درد کو ایک لمحے کو بھی محسوس نہیں کر سکتے. مہدی صاحب کو اور سائمہ بھابی کو اپنے آگے رکھ کے دیکھیں, جس کو 2 بچیوں کی دھمکی مل چکی ہے آلریڈی. ایک بچی کی زندگی پہلے برباد کر رکھی ہے, 2 بچیوں کی اور دھمکی لگا رکھی ہے. ان کا کرب محسوس کریں. ان کی ضمانتیں منسوخی کے اوپر عدالتیں بات نہیں کرتی. میڈیکل بچی کا کتنا اہم ہے, یہ آپ اور میں ہم شروع سے لے کے آج کا دن ہو گیا ہم بات کریں کہ میڈیکل ہونا کتنا لازمی ہے. ایم ایل او کے اوپر کیوں بات ہونا لازمی ہے؟ کیونکہ ہم نے ایک چالان جو ہے وہ 2 مہینے ہو گئے چالان جمع ہوئے. چالان کے اندر ریپ کے دفعات شامل کیے گئے ہیں, اور ریپ اسی وقت ثابت ہوگا جب بچی کا ایم ایل او ہوگا. ایم ایل او تو کجا, اس چالان کے اوپر ابھی تک بات شروع نہیں ہوئی ہے. چالان کے اوپر ابھی تک ڈسکشن شروع نہیں ہوئی ہے. تو وہ ایم ایل او میڈیکل کی رپورٹ کب آئے گی تو اور کب یہ ساری چیزیں ہوں گی؟ یہ سب کچھ انہوں نے پینڈنگ پہ ڈال رکھا ہے. اور ابھی عدالتوں میں روز کی ہیرنگ اس لیے کیونکہ یہ جج صاحبان کی اولاد نہیں ہے, یہ جج صاحبان کی بچیاں نہیں ہیں, یہ کسی بڑے پولیس افسر کی بیٹی نہیں ہے, کسی سیاستدان کی بیٹی نہیں ہے. یہ آپ کے اور ہمارے جیسے ایک مڈل کلاس پاکستانی شہری کی بیٹی ہے, جس کو عدالتوں نے انسان, ان کے ماں باپ کو انسان نہیں سمجھا, اس بچی کو انسان نہیں سمجھا, اور اتنا رگڑ دیا ان ماں باپ کو, اتنا رگڑ دیا کہ آپ یقین کریں اب تو لوگ بیزار ہو گئے, لوگ تھک گئے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے پاکستان میں. اب تو دل ہی نہیں کرتا کہ اس کیس کے اوپر بات سنی جائے, کیونکہ ہر وقت جب بھی کیس دیکھو تو کچھ الٹا ہی ہو رہا ہوتا ہے, کبھی کچھ اچھا نہیں ہوتا. اس کے برخلاف وہ جو چند گندے یوٹیوبرز جو اپنے چینل پہ بیٹھ کے دن لائیو کرتے ہیں, ان کو عدالت نے ممانعت بھی کی, ان کو عدالت نے تنبیہ بھی کی, مگر ان کی جوتی کی نوک عدالت کی باتیں, ان کے سر کی بلا عدالت کی باتیں, وہ تو کسی خاطر میں نہیں لاتے. وہ پھر وہی لائیو سیشن, اس لیے کہ ان کو پتہ ہے ہمارا دنیا کو کوئی کچھ نہیں اکھاڑ سکتا. ہم کرتے رہیں گے, ہم کریں گے, ہم بھونکیں گے, ہم کرتے رہیں گے اپنی منمانی. ہمیں کوئی دنیا کی طاقت نہیں روک سکتا. عدالتیں کیوں ان کا نوٹس نہیں لیتی ہے, کیوں ان کو نہیں پکڑتی ہے؟ یہاں ہمارے کسی کے منہ سے ایک چھوٹی سی بات نکل جاتی ہے, ایک ڈھنڈورا پٹ جاتا ہے. وہاں بیٹھ کے وہ رات دن ان کو اتنی ممانعت کی گئی, اتنی ان کو اشتہاری تک قرار دے گئے, اس کے باوجود آپ دیکھیں ان کے پورے دن کے رات کی لائیو ٹرانسمیشن ختم ہونے کا نام لیتے, روز کی ان کی چلی جا رہی ہے. یہ چیزیں ہماری عدلیہ کو سوچنی پڑیں گی, ہمارے جج صاحبان کو سوچنی پڑیں گی کہ پاکستان کا وقار, پاکستان کی سلامتی, پاکستان کی جگ ہسائی کا سبب بن چکا ہے. ان کے یہ منصفانہ چیزیں پاکستان کو اب جگ ہسائی کی طرف لے گئے. انٹرنیشنل لیول پر بیٹھا ہوا پاکستانی حیران ہے کہ پاکستان میں ہو کیا رہا ہے. وہ شکر ادا کرتا ہے کہ شکر ہے کہ ہم پاکستان میں نہیں رہتے, ہمارے اس سے بدتر حال ہوتا. یہ ہمارے لیے لمحہ فکری ہے کہ ہمارے ملک سے گیا ہوا ایک بندہ سوچتا ہے کہ اچھا ہے میں پردیس کاٹوں, میں اپنے وطن کی مٹی سے دور رہوں. وہ کتنا تڑپتا ہوگا اپنے وطن کی مٹی کے لیے, مگر وہ یہاں کی ناانصافیاں دیکھ کے کدھر چلے جائیں. ہاسپٹل میں چلے جائیں یہی حال, تعلیمی اداروں میں چلے جائیں یہی حال, قانون میں چلے جائیں یہی حال. صرف ہمارے لیے, یہ آپ کے اور ہمارے جیسے شہریوں کے لیے, یہ متوسط گھرانوں کے لوگوں کے لیے, امیروں کے لیے قانون الگ ہے. امیروں کو نہ لائن میں لگنا پڑتا ہے, نہ ان کو کوئی مہنگائی کا عذاب ہے, نہ ان کو بجلیوں کی کوئی پریشانی, نہ ان کو قرضوں کی کوئی ٹینشن ہے. وہ ہر چیز میں جو ہے وہ جنت میں رہتے ہیں. یہ پاکستان پیسے والے کے لیے جنت ہے, اثر رسوخ والے کے لیے جنت ہے. یہی دعا زہرا کسی بڑے بچے, کسی بھی امیر آدمی کی بیٹی ہوتی ہے, 3 دن کے اندر اپنے گھر میں ہوتی ہے, اور مجرمان اس وقت پھانسی کے پھندے پر ہوتے. مگر ہم اس ملک میں رہتے ہیں جہاں پر قائد اعظم کی بولنے کی کوئی ویلیو نہیں ہے. ہاں, قائد اعظم کی جہاں تصویر لگی ہوگی, جس جگہ پر چھپی ہوئی ہوگی قائد اعظم کی تصویر, اس کی ویلیو ہے. اس کاغذ کے ٹکڑے کی ویلیو جس پہ قائد اعظم کی تصویر لگی ہوئی ہوگی. قائد اعظم کے فرمان کی ویلیو نہیں ہے. پاکستان جو ہے, قائد اعظم کا پاکستان بڑے کوڑیوں کے دام کا ہو چکا ہے. یہاں پر انصاف نہیں ہے, یہاں پر کوئی غریب کے لیے سہولت نہیں ہے. لوگ مر رہے ہیں, مہنگائی سے مر رہے ہیں, ناانصافی سے مر رہے ہیں, ہر چیز کا بربادی ہے. ہمیں نہیں لگتا کہ کسی کو بھی نہیں لگتا کہ اس کو مرنا ہے اور اس کو اسی قبر میں جانا ہے. ہم رسالت پر بات کرنے کھڑے ہو جاتے ہیں, ہم قتل کرنے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کوئی نان مسلم ہمارے اوپر ایک چھوٹی سی بات کر دے. مگر ہم خود کیا کر رہے ہیں مسلمان ہوں کہ ہم اسلام کا کتنا بیڑا غرق کیے ہوئے, ہم نے دین اسلام کا کتنا جو ہے وہ نام خراب کیا, ہم اس کے اوپر کبھی بھی نہیں سوچتے. جبران ناصر صاحب تو چھوڑیں, آپ اس مظلوم فیملی کا سوچیں کہ وہ کتنے گرگوں ہیں, وہ کتنے پریشان اس ساری صورتحال کے اندر. مگر پھر بھی استقامت ہے, ان کو سلام ہے, پورے پاکستان کا سلام ہے کہ وہ صبر اور شکر کے ساتھ آتے ہیں, عدالتوں میں دیکھتے ہیں, واویلا ان کا حشر نشر دیکھ کے واپس اپنے گھروں میں جا کے شکر سے سو جاتے ہیں. حیرت.
اللہ پاکستان کو رحم و کرم کے ساتھ رکھے، اللہ پاکستان کو انصاف کرنے والے ملکوں میں شامل کرے۔ مسلمان تو ہم ہیں، اللہ کرے کہ ہمیں سچا مسلمان بھی بنا دے۔ کلمہ طیبہ تو ہم نے پڑھ لیا مگر اس کے الفاظ ہمیں سمجھ میں نہیں آتے۔ اللہ پاک سے دعا ہی ہے کہ اللہ پاک بہتری کی طرف لے کے جائے، اور یہی سارے معاملات ہیں جو میں آپ کے ساتھ آج ڈسکس کیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔